الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العممي ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برہانہ واعظم شانہ کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیث درود السلام عرض کرنے کے بعد معزز و محتشم سامعین حضرات، نئے ہجری سال کا آغاز آپ کو مبارک ہو۔ خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ اس سال میں الہی کلمۃ الحق اور دین متین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دن رات وہ کام کرنے کی اللہ توفیق دے جن کی وجہ سے اللہ خوش ہوتا ہے، اور رب ذوالجلال ہمارے ملک کو اس سال کے اندر ہر قسم کی دہشت گردی سے، فساد سے محفوظ فرمائے۔ محتشم سامعین حضرات، امیر المومنین خلیفہ دوم حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم شہادت کے لحاظ سے آج کی ہماری گفتگو تعلیمات فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے عنوان سے ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن لوگوں کو حالت ایمان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میسر آئی، وہ اس امت کے نہایت ہی خوش قسمت انسان ہیں جنہیں صحابہ کرام علیہم رضوان کے مقدس لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ صحابہ کرام علیہم رضوان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی بنیاد پر بغیر کسی دیگر درسگاہ یونیورسٹی میں داخل ہونے کے رب ذوالجلال نے ہمہ جہت روشنی عطا فرمائی، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کے بارے میں فرما دیا، اصحابی کن نجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں۔ بیئیہم اقتدیتم اہتدیتم، ان میں سے جس کی بھی تم اقتداء کرو گے تمہیں ہدایت مل جائے گی۔ ان صحابہ کرام علیہ رضوان میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر وہ شخصیت ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک خواب کی تعبیر بیان کی کہ میں نے دودھ پیا اور اس کا اثر اتنا ظاہر ہوا کہ میرے ناخنوں سے، ہاتھ کی انگلیوں کے ناخنوں سے اس دودھ کا اثر واضح ہو گیا، تو جو بچا تھا وہ میں نے حضرت فاروق اعظم کو عطا فرما دیا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس دودھ سے کیا مراد ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دودھ سے مراد علم ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا علم
اس قدر ہمہ جہت اور جامع تھا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد آپ کے یعنی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کہ ہم اثر صحابہ اور آپ کے بعد والے جو لوگ ہیں ان سب کا علم ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور حضرت فاروق اعظم کا علم دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو ان کے علم والا پلڑا سب کے علم پر بھاری ہوگا۔ اس لحاظ سے آج ہماری گفتگو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے درخشاں افکار کے لحاظ سے ہے کہ انہوں نے قول اور فعل کے لحاظ سے کیا روشنی اس امت کو عطا کی اور ان کی ابنائے امت کے لیے اور بناتے امت کے لیے کیا تعلیمات ہیں۔ آپ نے بہت زیادہ اس بات پہ زور دیا، آپ کے پاس بیٹھنے والے خواہ وہ چھوٹی عمر کے تھے یا بڑی عمر کے، ان میں ایک وصف مشترک تھا کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی شورا میں اسے بیٹھنے دیتے تھے جس کو قرآن مجید کا علم زیادہ سے زیادہ حاصل ہوتا تھا، اور اس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے چھوٹی عمر کے لوگ بھی موجود ہوتے تھے، اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے علم کی بنیاد پر بارہا ان حضرات کی حوصلہ افزائی بھی فرمائی اور فرمایا کرتے تھے تفقہوا قبل ان تسودوا، یعنی یہ ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے آپ کا جملہ، یعنی آپ قائد حکومت ہے اور پھر صحابہ کی اولادیں ہیں اور اس زمانے میں تابعین بھی ہیں۔ فرماتے تھے تفقہوا قبل ان تسودوا، قبل اس کے کہ تجھے لیڈر بنا لیا جائے دین کی سمجھ پوری حاصل کر لو، یعنی کچھ ایسے مراحل آتے ہیں کہ جب بندے کے کندھوں پہ ذمہ داری آ جاتی ہے تو پھر اس کا وہ بڑا مقام جو لوگ سمجھنے لگتے ہیں اس کے پڑھنے میں حائل ہو جاتا ہے اور وہ سیکھ نہیں سکتا۔ آپ اولاد صحابہ کو اور تابعین کو کہتے تھے تفقہوا قبل ان تسودوا، تم پڑھ جاؤ پہلے اس کے کہ تمہیں سردار بنا لیا جائے، یعنی سرداری اور قیادت اور لیڈرشپ یہ تمہیں بعد میں حاصل ہونے والی ہے، مستقبل تمہارا ہے اور مستقبل میں تمہارے کندھوں پہ بوجھ آنے والا ہے، تو ایسا نہ ہو کہ اس وقت تمہیں حلال و حرام کی تمیز نہ ہو، قرآن مجید کا پتہ نہ ہو، معرفت سنت سے تم آشنا نہ ہو، قبل اس کے کہ تم پر ذمہ داری آ جائے جو مسلم امہ کے مستقبل کی ہے، تو تم اچھی طرح پڑھو اچھی طرح سیکھو تاکہ وقت آنے پر تم اپنی ذمہ داری اچھی طرح نبھا سکو۔ یہاں تک کہ ایک موقع پر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ نوجوانوں کو تیر اندازی کرتے دیکھا تو ان میں سے ایک کا تیر غلط لگ گیا، نشانے پہ نہ لگا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پر بڑے افسوس کا اظہار کیا کہ مسلم امہ کا سپوت ہے، عربی النسل ہے اور اس کو تیر مارنے کا پتہ نہیں، یعنی آپ کی جو دلچسپی فن حرب و ضرب کے ساتھ تھی اس کے لحاظ سے آپ نے افسوس کا اظہار کیا، تو وہ بچہ جس سے غلطی ہوئی تھی اس نے جواب میں ایک جملہ بولا، اس نے کہا نحنو متعلمین، مطلب اس کا یہ تھا کہ ابھی تو ہم سیکھ رہے ہیں، اگر سیکھنے کے بعد نشانہ خطا ہوا تو پھر افسوس کرنا، ابھی تو ہم سیکھ رہے ہیں۔ لیکن اس نے جو جملہ بولا تو وہ عربی گرامر کے لحاظ سے غلط تھا، یعنی یہ کہنا یہ تھا نحنو متعلمون، لیکن اس نے کہا یہ نحنو متعلمین، ہم ابھی سیکھ رہے ہیں، تو گرامر کے لحاظ سے یعنی نحنو مبتدا ہے، متعلمون خبر ہے، اس کو حالت رفع میں پڑھنا تھا۔ جب اس نے یہ جملہ بولنے میں گرامر کی غلطی کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے لخطاؤک فی کلامک اشد علینا من خطائک فی نزالک، تمہارے تیر کے نشانہ خطا ہونے سے مجھے اتنا افسوس نہیں ہوا جتنا تمہارے کلام کی غلطی سے مجھے افسوس ہوا، یعنی تم نے لغت قرآن جو قرآنی گرامر ہے اس کا تمہیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ مبتدا خبر میں اعراب کی صورتحال کیا ہے، تو اس انداز میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے تعلیم کے لحاظ سے بالخصوص نوجوانوں کو اور جو نسل نو تھی ان کو متوجہ کیا
اور پھر اپنی پوری زندگی میں، یعنی ایک تو وہ استاذ ہوتا ہے نا کہ جس وقت باقاعدہ پڑھانے بیٹھے تو پھر استاذ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ استاذ نہیں ہوتا، پیریڈ ہے، کتاب سامنے ہے تو اب پڑھا رہا ہے، اس وقت استاذ ہے. لیکن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ استاذ ہیں جو ہر لمحہ امت کے لیے استاذ ہیں. یعنی اگر بازار میں جا رہے ہیں تو آپ کا بازار میں جانا بھی امت کو ایک سبق دے رہا ہے، اگر کسی جگہ بیٹھے ہیں تو آپ کا بیٹھنا بھی امت کو سبق دے رہا ہے. یعنی ایسے مقدس نفوس کے جن کی ہر ہر ادا، جن کا ہر ہر طریقہ، جن کا ہر ہر لمحہ امت کے لیے ایک سبق کی حیثیت ہوتا تھا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار ان معلمین میں سے ہوتا ہے. فرما کرتے تھے علیکم بذکر اللہ فانہ شفا وایاکم ذکر الناس فانہ داء. یعنی ایک مختصر سے جملے کے اندر کوزے میں دریا بند کر دیا، لوگوں خدا کا ذکر کیا کرو اور لوگوں کے تذکرے چھوڑ دو. اب ناس سے مراد یہ ہے کہ وہ لوگ جن کی یادیں، جن کی باتیں، جن کے تذکرے سے بندہ غافل ہوتا ہے اور اللہ سے دور ہوتا ہے، ان لوگوں کے ذکر چھوڑ دو اور اللہ کا ذکر کرو. کیوں؟ اللہ کا ذکر شفا ہے اور لوگوں کا ذکر دا ہے، یعنی بیماری. اللہ کا ذکر شفا ہے کہ جس زبان سے ہوگا اس بدن کو شفا ملے گی، وہ آواز جس کان میں جائے گی اس کان کو شفا ملے گی، وہ ذکر جس ماحول میں ہوگا اس ماحول میں برکت ہوگی، اس ماحول کو شفا ملے گی. فرمایا اللہ کے ذکر کی طرف مصروف رہو اور لوگوں کا ذکر جو ہے وہ ایاکم وذکر الناس، لوگوں کے تذکرے چھوڑ دو، لوگوں کا ذکر چھوڑ دو، چونکہ یہ لوگوں کا جو ذکر ہے اس میں دا ہے. کہیں غیبت ہو جائے گی، کہیں چگلی ہو جائے گی، کہیں حسد کا پہلو آ جائے گا، کہیں کچھ چھوڑ آ جائے گا. فرمایا یہ چھوڑ کے تم اللہ کے ذکر کی طرف متوجہ ہو جاؤ، رب ذوالجلال تمہیں ہر لمحہ اپنی برکتوں سے مالا مال فرما دے گا. ہر لمحہ جو ان کے استاذ ہونے کا مطلب تھا، جب قادسیہ کی جنگ ہو رہی تھی یہ خبر پہنچ گئی مدینہ شریف میں کہ رستم بھی قادسیہ میں آ گیا ہے، ایرانی پہلوان، اور اس کا ایک بڑا چرچا تھا بہادری کا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک حساب سے فوج بھیجی ہوئی تھی، اب تشویش ہوئی کہ رستم بھی آ گیا ہے اور اتنے زیادہ ایرانی آ گئے ہیں. تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ باطنی آنکھیں بھی کھلی رکھتے تھے، یعنی جس کے باقاعدہ ہمارے پاس ثبوت موجود ہے کہ ایران کی سرحد پر اگر جنگ ہو رہی ہے اور وہ ممبر پہ بیٹھے ہیں تو یا ساری آل جبل کہہ کے رہنمائی کر سکتے، لیکن ایک جو ظاہری طریقہ ہے اس کے لحاظ سے بھی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دنوں میں صبح کی نماز پڑھ کے مدینہ شریف سے باہر نکل جاتے تھے اور اس رستے پہ بیٹھ جاتے تھے جو عراق سے آتا، تو لوگوں سے پوچھتے تھے کہ جنگ جو ہو رہی ہے تو کیا صورتحال ہے. ایک شخص ملا، اس نے یہ بتایا کہ اللہ نے مسلمانوں کو فتح دی ہے اور ایرانی جو مجوسی تھے یا آتش پرست ان کو شکست ہو گئی ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سوار کے ساتھ پیدل چلنے لگے، اور حدیث میں ہے کہ یخب، یعنی وہ تو سوار سواری پر تھا، سواری تیز چل رہی تھی اور آپ ساتھ ساتھ دوڑ رہے تھے، اور سے پوچھ رہے تھے کون شہید ہوا، کس انداز میں فتح ملی، مسلمانوں کی قیادت کیسی رہی. اب وہ جو سوار تھا اسے یہ پتا نہیں کہ یہ سائل کون ہے. اس کے ساتھ دوڑتے دوڑتے جب مدینہ شریف کی گلیوں میں داخل ہوئے تو آگے کسی نے کہا السلام علیکم یا امیر المومنین، تو وہ سواری پہ جو بیٹھا تھا وہ کانپ اٹھا، اللہ اخبرتنی یا عمر، عمر آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ آپ عمر ہیں اور آپ امیر المومنین ہیں، مجھ سے کتنی گستاخی ہو گئی ہے کہ میں تمہیں بتانے کے لیے رک نہیں سکا، میں سواری دوڑاتا رہا ہوں، آپ ساتھ بھاگتے رہے ہیں. تو فرمانے لگے لا علی کا یا اخی، میرے بھائی اس میں کوئی حرج نہیں، میں خادم ہوں اور خادموں کا یہی کا دستور ہوتا ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ اب اس جہت میں بھی ایک استاذ تھے اور اس جہت میں بھی آپ کی تعلیمات تھی. آپ کی تواضع، آپ کی انکساری، چشم فلک گواہ ہے کہ جس وقت صحابہ کھانا کھاتے ہیں، اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو کبھی دیگر صحابہ کا مہمان بھی بنا اور پھر امیر المومنین کا مہمان بھی بنا، تو اس نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھ کے جب کھانا کھایا
تو تھوڑا سا کھایا، اور اگر اور کسی کا مہمان تھا تو اچھا خاصا کھایا، اور پھر کہنے لگا امیر المومنین میں فلاں کا بھی مہمان بنا، فلاں کا بھی مہمان بنا، فلاں کا بھی مہمان بنا، ان میں سے تو کوئی خشک روٹی نہیں کھاتا، ان کے ہاں کھانے اچھے ہوتے ہیں، اور امیر المومنین تمہارے ساتھ جو مل کے میں کھا رہا ہوں میری طبیعت کھانے کو نہیں کر رہی کہ یہ تم کیا کھاتے ہو، جب تمہارے ہم اثر تمہارے ہم پلہ وہ اچھا کھاتے ہیں تو تم کیوں نہیں اچھا کھاتے؟ تو فرمانے لگے فرق ہے خلیفہ میں اور رعایا میں، فرمایا وہ کھا سکتے ہیں، ان کے کندھوں پر خلافت کا بوجھ نہیں ہے، اور میں نہیں کھا سکتا اس واسطے کہ انہوں سب نے مجھ پر بھروسہ کرتے ہوئے مجھے بیت المال کا نگہبان بنایا ہے۔ یہ مثال ہے ایسی کہ جس طرح کوئی چار پانچ دوست نو دس سفر کر رہے ہو اور سب پیسے اکٹھے کر کے ایک کو دے دیں کہ اب خرچ تم نے کرنا ہے اور تم نے سب کو کھلانا ہے، اور وہ جس کے پاس سب نے اکٹھا کر دیا ہے اگر وہ عادل مزاج ہوگا تو خود تھوڑا کھا لے گا مگر دوستوں کا بھرپور اہتمام کرے گا اور خود اچھا ان جیسا کھانے سے بچ کے رہے گا۔ فرمایا یہ سارے جو اچھا کھاتے ہیں ان کو اجازت ہے کھا سکتے ہیں، اس واسطے کہ یہ امیر المومنین نہیں، میں امیر المومنین ہوں، اور امیر المومنین کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ خود تو خود رہا، اس کی سواری کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ میں امیر المومنین کی سواری ہوں۔ یہاں تک کہ ابن عمر جس وقت ایک اچھی موٹی تازی سواری لے کے آ گئے، اور ابن عمر باقی لوگوں کے اونٹ جو ہیں وہ دبلے پتلے ہیں، تمہارا موٹا کیوں ہے؟ تو کہنے لگے جس چراگاہ میں ان کے چرتے ہیں اسی میں میرا بھی چرتا ہے، میں نے کوئی اس کو علیحدہ چارہ نہیں ڈالا۔ فرمایا نہیں، پھر موٹا اس لیے ہے، یقولون ابلو ابن امیر المومنین، پھر لوگ کہتے ہوں گے چونکہ امیر المومنین کے بیٹے کا اونٹ ہے تو اس کو اچھا کھلائیں، پھر یہ موٹا تب ہوا کہ اس اونٹ میں بھی میری نسبت کا خیال رکھا گیا۔ فرمانے لگے لاؤ اس رعایا میں سے کسی کے اونٹ کو اور دونوں کا ریٹ لگاؤ، اس موٹے اونٹ کی جتنی قیمت زائد نکلی، فرمایا ابن عمر اتنے پیسے بیت المال میں جمع کروا دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یعنی جس جہت اور جس اسلوب میں ان کے کردار کو، ان کی سادگی کو دیکھا گیا، لوگ با جماعت آ گئے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس، کہنے لگے ہماری تو بات تمہارے ابا جی مانتے نہیں، یعنی جب امیر المومنین ہیں، ہم نے بڑی تجویزیں دی کہ آپ سے وفود نے آ کے ملنا ہوتا ہے، ڈیلیگیشن دوسری حکومتوں کے آتے ہیں، تو آپ کی قمیض پہ 14 پیوند لگے ہوئے ہیں تو کوئی نیا کرتا پہن لو۔ ہم نے ان کو بہت مرتبہ کہا کہ آپ ایک نارمل سے گدے پہ بھی بیٹھ جاتے ہو، کوئی اچھی سواری پہ بیٹھا کرو، تو ہماری بات تو مانتے نہیں، آپ اپنے ابا جی سے کہیں کہ آخر اس وقت اسلام کے پاس بہت کچھ ہے، اتنے بڑے بڑے خزانے کیسر و کسرا کے جو دوستوں میں تقسیم کر دیے ہیں، تو اپنے لیے بھی کچھ رکھو اور اپنے جو تمہارے اخراجات ہیں ان کے لحاظ سے بھی ایک نظر آنا چاہیے کہ یہ بندہ ان لوگوں کا حکمران ہے اور خلیفہ ہے۔ بڑی جرت کے ساتھ جب حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کی تو فرمانے لگے میری بیٹی غششت ابا کے و نصحت قوم کے، یہ بات کرتے ہوئے تم نے اپنی قوم کی تو خیر خواہی کی ہے مگر اپنے ابا جی سے دھوکہ کر رہی ہو، مجھ سے تم اچھا نہیں کر رہی، تم نے ان کی بات مان لی ہے، ان کی تو خیر خواہی کر لی ہے، ان کے کہنے پہ مجھ سے بات کر رہی ہو، لیکن میری خیر خواہی اس میں نہیں ہے، میری خیر خواہی اسی میں ہے جس میں میں پہلے چل رہا ہوں، اس واسطے کہ مجھے اس امت کا خادم بنایا گیا ہے۔ اور فرمانے لگے احب الناس الیا من اہدا الى عیوبی، مجھے سارے لوگوں میں سے اچھا وہ لگتا ہے جو مجھے گن کے بتائے کہ عمر تم میں یہ عیب بھی ہے یہ عیب بھی ہے، جو میرے عیب میرے سامنے بیان کرے گا میں سمجھوں گا کہ یہ میرا وفادار ہے، یہ میرے لیے اچھا ہے، اس نے میرے ساتھ وفا کی ہے، اور جو میرے سامنے میری تعریف کرے گا میں سمجھوں گا کہ اس نے میرے ساتھ وفاداری نہیں کی ہے، اس واسطے میری بیٹی جو کچھ لوگوں نے کہا وہ لوگوں کا خیال ہے، جو میں کر رہا ہوں یہ میں نے نبوت کے سبق سے سیکھا ہے، جو نبی علیہ السلام سکھا کے گئے ہیں، کیونکہ میرے کندھوں پر ذمہ داری ہے اس واسطے میں اسی انداز میں کام کروں گا جو روٹین میری پہلے سے موجود ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بات پہ شدید ٹوکا،
عمومی طور پر آپ کی سیرت میں یہ بات موجود ہے، آپ نے فرمایا تھا لو ماتت شاتن علی شط الفرات، اگر فرات کے کنارے پہ بکری مر گئی دائعتن ظلمن، یا بھوکی رہ کے، یعنی اس بکری کو کوئی بھیڑیا کھا گیا یا اس بکری پر کسی نے ظلم کیا اور یا بھوکی رہ گئی، ظننتو ان اللہ سائلی انہا یوم القیامہ، فرمایا میرا یہ خیال ہے کہ اللہ مجھ سے یہ بھی پوچھے گا رب کہ حجاز میں رہنے والے عمر، عراق کے فرات کے کنارے ایک بکری مر گئی تھی تمہاری حکومت میں، تو کیوں مری تھی؟ ظلمن، مجھ سے پوچھا جائے گا. اب یہ تصور کرو آج اسلام جہاں پہنچ چکا ہے، لوگوں کو یہ تو شوق ہے کہ ہم حکمران ہوں اور ہمیں امیر المومنین بھی کہا جائے اور ہمارے نعرے لگیں، مگر ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ امیر المومنین تو فرات کے کنارے بکری کی بھی حفاظت کرتا ہے. یہ نہیں کہ امیر المومنین کی ناک کے نیچے لوگوں کا قتل عام ہو جائے اور بادشاہ اس کے کان کے جھوپے نہ رہیں گے اور وہ اپنی بادشاہت کے نشے میں مست رہے اور ہر چوک لاشوں سے بھر چکا ہو. وہ انسان تو انسان رہا، امیر المومنین اور مسلمانوں کا حکمران وہ ہوتا ہے جو جانوروں کے حقوق کا بھی محافظ ہوتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عہد حکومت میں سواری پہ بیٹھے ہیں اور وقت شدید دھوپ کا ہے، ان کے اسلوب سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، دوپہر کے وقت کوئی چیز تلاش کرتے پھر رہے ہیں. تو پوچھا عمر کیا معاملہ ہے، آرام کا وقت ہے، تم کیوں نکلے ہو؟ تو کہنے لگے بئیرم من ابل صدقات ندا، صدقے کی اونٹوں میں سے ایک اونٹ بھاگ کے نکل گیا ہے، ندا یعنی سرکشی کر گیا ہے اور وہ بھاگ گیا ہے، وہ قومی سرمایہ کا حصہ تھا تو میں اسے ڈھونڈنے نکلا ہوں. امیر المومنین بھی ہے اور بیت المال کا اس طرح کا محافظ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور مزاح یہ کہا ہوگا، کیونکہ ان کا اپنا کردار اس بات کو واضح کرتا ہے کہ انہوں نے بھی کس انداز سے خدمت کی ہے. کہنے لگے یبن الخطاب ازللت الخلفاء بعدک، آپ جس طرح کی حکومت کر رہے ہیں نا تو آپ کے بعد کے خلیفوں کے لیے مشکل ہو جائے گا. لوگ بھی منائے کہ آپ نے بعد والے خلیفوں کو تو ذلیل کر دیا. ازللت الخلفاء بعدک، تمہاری مسند پر جو بعد میں بیٹھے گا خلیفہ بنے گا، لوگوں کا یہی تقاضا ہوگا کہ عمر بن کے رہے، اور عمر بننا مشکل ہوگا. امیر المومنین ہو اور اکیلا اونٹوں کی تلاش میں نکلا ہو، اپنے اونٹ نہیں اپنے بیٹے کے اونٹ نہیں ملت کے اونٹوں کی نگہبانی کے لیے نکلا ہو، ازللت الخلفاء بعدک، یہ خلافت بعد میں بڑی مشکل ہو جائے گی. تو فرمانے لگے یا ابا الحسن، یہ کنیت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اے حسن کے باپ، والذی باث محمدا صلی اللہ علیہ وسلم بالنبوت لا تلمنی، اے ابو الحسن مجھے اس رب کی قسم ہے جس رب نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا ہے، آپ مجھے ملامت نہ کریں اس بات پر، آپ مجھے ملامت نہ کریں، مجھے اس رب کی قسم ہے لو انا اناکن بشت الفرات لاخذ بها عمر یوم القیامہ، اگر بکری کا بچہ فرات کے کنارے پکڑ لیا گیا عمر فاروق کو قیامت کے دن اس کا بھی حساب دینا پڑے گا. جب میرے ایمان کا یہ حصہ ہے تو میں اس وقت امیر المومنین ہوں تو مجھے یہ سارے تقاضے پورے کرنے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس انداز میں اپنی تعلیمات رعایا کو بھی دی ہیں، حکمران کو بھی دی ہیں، کہ محض اربا جو زمام اقتدار ہے اس کو ہاتھ میں لینا اور اقتدار کے نشے کو محسوس کرنا، یہ امیر المومنین ہونا نہیں ہے اور یہ خلیفہ وقت ہونا نہیں ہے. جو خلیفہ ہوتا ہے رعایا سوتی ہے، وہ رات جاگ کے گزارا کرتا ہے، ہر ایک کو دیکھتا ہے، احوال کو دیکھتا ہے، سمجھتا ہے، اور پھر ہر جہت میں اس کی ہر ہر ادا میں ایک سبق موجود ہوتا ہے. فرمانے لگے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس وقت ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا تو اس نے اللہ کا ایک حق ضائع کر دیا ہے. فرمایا جس نے نماز نہ پڑھ کے اللہ کا ایک حق ضائع کر دیا ہے، اسے تم کیا توقع رکھ سکتے ہو کہ وہ اللہ کے دوسرے حقوق کی پابندی کرے گا؟ تو نماز کی پابندی سے حقوق کی پابندی کا سبق ملے گا. یعنی جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ سماجی خدمت کچھ اور ہے، سماج کچھ اور ہے، فرمایا مخلوق کے حقوق اور خالق کے حقوق، ان میں جو بنیادی چیز ہے وہ نماز ہے. جس نے نماز کو ضائع کر دیا
اس نے باقی سارے حقوق کو ضائع کر دیا، اور جو نماز کی طرف آ رہا ہے اس نے بنیاد حاصل کر لی ہے، اللہ اس کو سارے حقوق کا نگہبان بنا دے گا۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے جو ایک سبق دیا ہے خشیت کا، خوف کا، ڈر کا، اس کے لحاظ سے آپ کی سیرت میں یہ بات موجود ہے، مدینہ شریف کا ایک نوجوان تھا، روایت میں آتا ہے یو جیبہ شانہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ بڑا اچھا لگتا تھا، یعنی بڑا ہی عبادت گزار تھا، پرہیزگار تھا۔ ایک رات جب عشاء کی نماز پڑھ کے مسجد سے نکلا تو ایک عورت اس کے رستے میں کھڑی تھی، وہ عورت اس کو بدی کی طرف مائل کرنا چاہتی تھی۔ یہ نہایت پاکیزہ نوجوان اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر بالآخر اس عورت کا خیال غالب آ گیا اور اس کے پیچھے چلنا شروع کر دی۔ جب اس عورت کا گھر آ گیا، اچانک اس جوان کے ذہن میں وہ آیت آ گئی جو رب ذوالجلال کا فرمان ہے، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون۔ میں وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہیں جب ان کو شیطانی ٹھیس لگتی ہے تو ہوشیار ہو جاتے ہیں، تذکروا ہوشیار ہو جاتے ہیں، فاذا هم مبصرون ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، وہ پھر شیطان کے پھندے میں نہیں آ سکتے۔ جس وقت یہ آیت آتی گئی تو نیکی تو موجود تھی، تبن وہ بہت نیک نوجوان تھا، آیت کا جلال ایسا تھا، جو ہی آیت کی طرف خیال بڑھا، آیت تلاوت کی، تو وہ نوجوان بے ہوش ہو کے گلی میں گر پڑا، اور ایسی بے ہوشی تھی کہ ہوش نہیں آ رہا تھا۔ اب وہ عورت جس نے بدی کی دعوت دی، دروازہ اس کا ہے، تو اس نے یہ سمجھا کہ اگر ایسی صبح ہو جائے گی تو پھر میری خیر نہیں، معاملہ جو ہے وہ منکشف ہو جائے گا کہ اس کو کون بلا کے لایا تھا، اس کو بے ہوش کس نے کیا ہے، ہو سکتا ہے یہی مر جائے اور قتل میرے ذمہ لگ جائے۔ تو اس نے اپنی لونڈی کو کہا چلو اس کو پکڑتے ہیں اور اس کو اٹھا کے اس کے گھر کے دروازے پہ پھینک کے آتے ہیں۔ انہوں نے اس کو اٹھا لیا اور گھر کے دروازے پہ جا کے پھینک دیے۔ صبح ہوئی، اس کا باپ باہر نکلا، وہ نوجوان بے ہوش پڑا تھا۔ جب اس کو ہوش آیا تو اس کے والد نے اسے پوچھا کہ تم کیسے بے ہوش ہو گئے ہو، سبب اس کا کیا ہے؟ وہ کافی دیر ٹال مٹول کرتا رہا، بالآخر باپ نے اصرار کیا کہ سبب بیان کرو کہ تم کیسے بے ہوش ہو گئے، ساری رات تم دروازے پر دہلیز پہ پڑے رہے ہو اور کس وجہ سے تم بے ہوش ہوئے ہو؟ تو بالآخر اس نوجوان نے یہ بتا دیا کہ میں عشاء کی نماز پڑھ کے نکلا، ایک عورت تھی، اس نے مجھے بدی کی دعوت دی، میں اس سے بچتا رہا، بالآخر میں اس کے پھندے میں آ گیا، میں اس کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا، جب اس کے گھر کے دروازے پہ پہنچا، اس کے پیچھے اندر داخل ہونا تھا کہ مجھے یہ آیت یاد آ گئی، جب میں نے یہ آیت پڑھی اس آیت کے پڑھنے پر میں بے ہوش ہو گیا۔ بیان کرتے کرتے کہ میں چلا، میں مزید چلا، میں آگے پہنچا اور ابھی بدی کے جو مرحلہ میں بالکل داخل ہونے والا تھا، ان الذین اتقوا، یہ آیت میں نے پڑھی۔ اب جب پڑھنا اس کو شروع کیا اپنے والد کے سامنے، حدیث میں شاہ کا شاہ کا تن فخرجت نفسہ، ابھی آیت مکمل نہیں پڑھی تھی کہ روح نکل گئی، اتنا خوف طاری تھا، پہلے بے ہوش ہوئے، اب دوسری مرتبہ یہ کہ میں بہک گیا تھا، اور پھر اللہ کا یہ فرمان ہے ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین، یہ ذکر ہے، یہ قرآن مبین ہے، لینذر من کان حیا، یہ زندہ کو ڈراتا ہے، یعنی یہ قرآن مجید کی شان ہے، اور حقیقی طور پر جو دل سے سنتا ہے اس پہ راشا تاری ہو جاتا ہے۔ اب جس وقت آیت پڑی، روح نکل گئی، اس کا جنازہ تیار ہوا، اس کو دفن کر دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر نہیں ہے، بعد میں جب آپ کو پتا چلا تو آپ ناراض ہوئے، هل اعذنتمونی، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ وہ نوجوان فوت ہو گیا، وہ اتنا پرہیزگار تھا، اس کے جنازے میں تو میں شریک ہونا چاہتا تھا، تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ ذہبا حتی وقف علی قبرہ، آپ نکلے اور اس کی قبر پہ جا کے کھڑے ہو گئے۔ قبر پہ جا کے کیا کہا؟ یا فلان، یا کے ساتھ فوت شدہ نوجوان کو آواز دی، نام لے کے اس کا، یا فلان، نام جس وقت لیا اور اس کو آواز دی، اور پھر اس کو ایک آیت پڑھ کے سنا دی۔ کیا پڑھی؟ ولمن خاف مقام ربہ جنتان، جو اپنے رب کے سامنے حاضر ہونے سے ڈرتا ہے کہ رب کو کیا منہ دکھاؤں گا قیامت کے دن،
اس وقت سے ڈر کے جو بندہ بدی سے بچ جاتا ہے اور اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس سے دو جنتوں کا وعدہ کر رکھا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عجیب ذوق تھا، جنازے میں شامل نہیں ہو سکے تو قبر پہ چلے گئے اور قبر پہ جا کے اس کو آواز دی، امیر المومنین ہے، کوئی بدعت اور شرک کا کوئی بام نہیں ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قبر جہاں کوئی دفن ہوتا ہے اس جگہ کا، اس جگہ میں رہنے والے کا ایک خاص اہتمام ہوتا ہے، خاص مقام ہوتا ہے۔ وہ کوئی مٹی کو یعنی کہہ رہے تھے، ان کا یقین تھا میں بولوں گا یہ سنے گا، یا فلان آواز دی ہے اور آواز دینے کے ساتھ یہ آیت پڑھ دی ہے، تو جس نے زندہ آیت پڑھی تھی تو مر گیا تھا، اب آیت سنی تو قبر سے بول پڑا، قبر سے سامع صوتم من داخل القبر۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کے اندر سے آواز آئی، کیا آواز آئی؟ کہنے لگے قد آتانی ربی یا عمر، عمر میرے رب نے مجھے دونوں جنتیں عطا فرما دی ہیں۔ یہ مہد الثواب کے اندر دوسری جلد میں سند کے ساتھ یہ روایت موجود ہے، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یا کہا اور قبر والے نے بھی یا کہا، کہا یا فلان، انہوں نے کہا یا عمر، اور کلام ہو رہی ہے، جو انہوں نے کہا ہے وہ قبر والے نے سمجھا ہے اور سمجھ کے پھر جواب بھی دیا ہے، اور جواب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا ہے، تو یہ ہے کہ رب ذوالجلال جس کو اپنی چمک عطا فرما دیتا ہے ان کی قبر بھی زندہ رہتی ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی خشیت اور خوف کی جو تبلیغ کر رہے تھے، آپ کی شخصیت میں ایک شدت تھی اور وہ واضح طور پر تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خود اعلان بھی کیا تھا، ارحم امتی بی امتی ابو بکر و اشدہم فی دین اللہ عمر، فرمایا میری پوری امت میں اتنا نرم دل کسی کا نہیں جتنا میرے ابو بکر کا ہے، ارحم امتی بی امتی، اور پھر فرمایا اشدہم فی دین اللہ عمر، دین کے معاملے میں اتنا سخت کوئی نہیں جتنا عمر ہے، یعنی دین کی قید لگائی، فرمایا اپنی ذات کا معاملہ نہیں دین کا معاملہ ہوگا تو عمر جیسا کوئی سخت نہیں ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں ایسے بہت سے واقعات ہیں، اور اگر ساری حدیثیں اکٹھی کر لی جائیں تو جتنی شدت سے مخالفت منافقت کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے وہ آپ ہی کا حصہ ہے۔ صحابہ تو دیگر بھی بیٹھے ہوتے تھے، وہ خوارج والی حدیث جب ذوالخویصرہ نامی انسان آ گیا تھا اور ہمارے نبی علیہ السلام جیرانہ کے مقام پر بیٹھے تھے جہاں سے لوگ کہتے ہم نے بڑا عمرہ کیا، حنین کے غزوہ کے بعد وہاں مال غنیمت تقسیم کیا جا رہا تھا، تو ایک شخص آ گیا، یہودی نہیں تھا، عیسائی نہیں تھا، ہندو بھی نہیں تھا، اس امت کا کلمہ گو تھا، نام اس کا ذوالخویصرہ تھا، کہنے لگا اعدل یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عدل کریں آپ، عدل کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عدل کے مشورے دے رہا تھا، ظاہر تو ایک نیکی کی بات تھی، لیکن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا، ویلک من یعدل اذا لم اعدل، اگر میں نے عدل نہیں کیا تو پھر کرے گا کون۔ یہاں سے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سخت جملے سے یہ بھی بتا دیا کہ وقت وقت کا معاملہ ہوتا ہے، عاجزی کا اظہار اس کا مقام اور ہے لیکن حقیقت کا بیان بھی ضروری ہے۔ اب یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ پھر عاجزی کر جاتے، کوئی نہیں اگر اس نے کہہ دیا ہے کہ عدل کرو تو میں ایک عام انسان ہوں، نہیں لفظ یہ بولے کہ قیامت تک کوئی پیدا نہیں ہو سکے گا جو مجھ سے بڑھ کے عدل کر سکے یا میرے برابر عدل کر سکے، یعنی اپنی حقیقت کو واضح کیا کہ میں عدالت میں پہلے نمبر پر ہوں اور تم نے غلط کہا ہے، تم تباہ ہو جاؤ۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ کے پاس عمرات اسی محفل میں موجود ہیں، ہر صحابی وفا کی علامت اور ہر صحابی عشق رسول اللہ علیہ وسلم کا حوالہ، مگر سب سے پہلے جو بولے تو عمر تھے، تانی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادرب انہوں کا حاض المنافق، محبوب مجھے اجازت دو میں تلوار سے اس منافق کا سر اتار دوں، یعنی یہ ایک جملہ اس سے منافقت کا فیصلہ کر دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ کبھی مومن یہ نہیں کہہ سکتا، مومن یہ نہیں کہہ سکتا، بظاہر نیکی کا مشورہ مگر وہاں دیا جہاں جہاں نیکی کی کمی ہو، فرمایا یہ منافق ہیں۔ اور محبوب چونکہ آپ کے دربار میں موجود ہوں،
اگر دور ہوتا تو پھر نہ پوچھتا. یہ سمجھ آ رہا ہے نا اسے؟ جب یہودی اور منافق دونوں گئے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور کہا تھا کہ ہمارا فیصلہ کرو، تو یہودی نے کہا عمر سن لو، اس مسئلے کا فیصلہ تمہارے نبی علیہ السلام پہلے کر چکے ہیں اور میرے حق میں تھا تو اس کو پسند نہیں آیا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں نہیں پوچھا نبی علیہ السلام سے جا کر کہ اگر ایک شخص آپ سے فیصلہ کروائے اور پھر عمر کے پاس جائے اور کلمہ بھی آپ کا پڑھے تو کیا اس کا فیصلہ کیا ہونا چاہیے؟ تھوڑا ٹھہر جاؤ. اتنا ہی ٹھہرے کے اندر سے تلوار لے کے بہر آئے اور اس کا سر اتار دیا. فرمایا جسے میرے نبی علیہ السلام کا فیصلہ منظور نہیں، اس کا فیصلہ یہی ہے کہ وہ زمین پر زندہ رہنے کا حقدار نہیں ہے. تو یہ دونوں جانبے ہیں، یعنی پوچھے بغیر بھی مار دیا ہے، لیکن یہاں تو سرکار کا دربار ہے، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا آپ اجازت دو تو میں اس کا سر اتار دوں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا نہیں، اس کو ابھی مارنے کی اجازت نہیں، اس کی ذریت سے قوم نکلے گی، اس سے میری امت کا امتحان ہوگا، وہ قیامت تک امتحان اللہ نے لکھا ہوا ہے، تو یہ مداخلت ہو جائے گی اللہ کے نظام میں، اسے چھوڑ دو، اس کی ذریت سے آگے قوم بننے والی ہے جو ایسی باتیں کرے گی، میرا کلمہ پڑھ کر مجھ پر ایسے اعتراض کرے گی اور مجھے ستی سا انسان زہر کرے گی. عمر ان کا اگر تم پالو تو حساب پورا کر دینا، اسے مارنے کی اجازت نہیں دے رہا. ایک مقام نہیں، متعدد مقامات پر اگر کسی نے دربار رسالت میں تھوڑی سی گڑبڑ کی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شدت یہ بھی تھی جس کی سرکار نے تعریف کی ہے. فرمایا فوراً تلوار لے کے کھڑے ہو گئے کہ محبوب کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ شخص بولے اور پھر زندہ رہے، میں اس کو مارنا چاہتا ہوں. رب ذوالجلال نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی گراں قدر خزانہ عطا فرمایا تھا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے دور حکومت میں جس وقت ایک لشکر نکلا اور مدینہ شریف سے بہت دور وہ لشکر جا رہا تھا، سامنے ایک دریا آ گیا اور پل نہیں تھا اس پر، تو امیر لشکر نے ایک صحابی کو یہ کہا کہ تم اس میں داخل ہو اور اندازہ کرو کہ پانی کتنا گہرا ہے تاکہ پھر لشکر دیگر جو ہے اس کو داخل کیا جا سکے. شدید سردی تھی، شاید وہ صحابی کمزور بھی ہوں، تو انہوں نے کہا کہ اگر میں اس میں داخل ہوا تو میں مر جاؤں گا، تو آپ مجھے اس میں داخل نہ کریں. لیکن امیر جیش نے مجبور کیا کہ نہیں، آپ کو داخل ہونا پڑے گا، میں امیر ہوں، میں آپ کو آرڈر دے رہا ہوں، آپ اس میں داخل ہوں. جس وقت وہ داخل ہوئے، وہ صحابی داخل ہوتے ہوتے ان کی زبان سے یہ لفظ نکلے، یا عمارا یا عمارا، یعنی جو ابن شہبہ کی تاریخ مدینہ شریف اس میں بھی اس کا ذکر ہے، بہکی کی سنن میں بھی اس کا ذکر ہے، یا عمارا یا عمارا. دور دراز علاقے میں وہ صحابی یہ ندا دے رہے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اسی کے ساتھ داخل ہوئے اور داخل ہوتے ہی فوت ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف کے بازار میں کھڑے تھے، آواز پہنچ گئی، فرمایا یا لبیک، یہ الفاظ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بولے، یا لبیک دو بار یہ کہا. لوگ حیران ہوئے کہ یہاں عمر کس کو لبیک کہہ رہے ہو، کس کے لیے بول رہے ہو؟ تو آپ نے فرمایا فلان جگہ ایسا معاملہ پیش آ گیا ہے اور وہاں سے اس نے یا عمارا کہا ہے، تو میں اس کو یا لبیکا کہہ رہا ہوں. بہرحال وہ تو یہ آواز لگا رہے تھے، داخل ہوئے تو فوت ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا قاصد بھیج دیا اور امیر جیش کو کہا اگر مجھے خطرہ نہ ہوتا کہ میرے بعد لوگ اس کو سنت بنا لیں گے تو میں تجھ سے قصاص لیتا، بدلہ لیتا اس بندے کا کہ جو تمہارے کہنے پر پانی میں داخل ہوا اور فوت ہو گیا. چونکہ قصاص کی جو شرائط ہیں ان تمام شرائط کو جاننا بعد میں ہارے کے بس کی بات نہیں ہے، اس معاملے سے میں پوری طرح واقف ہوں، میرا فیصلہ بعد میں لوگ اس کا غلط استعمال بھی کر سکتے ہیں، اس واسطے میں تجھ سے قصاص تو نہیں لے رہا، لیکن یہ لکھ کے دے رہا ہوں آج سے لے کر تمہارے مرنے تک کبھی بھی اسلامی سلطنت کے کسی عہدے پر تجھے فائز نہیں کیا جائے گا اور تجھے معزول کر دیا جائے گا، ہمیشہ تم ان عہدوں سے دور رہو گے، اس واسطے کہ تم نے ایک فوجی کی جان کی حفاظت نہیں کی اور اس کے تقاضے جو حفاظت کے تھے ان کو پسے پشت رکھتے ہوئے تم نے اس کو آرڈر دے دیا ہے. ہماری حکومت میں ہماری فوجوں کی سپاہ سالاری وہ کرے گا جو ہر ہر فوجی کی جان کا حفاظت کرنے والا ہوگا.
سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بار بار پوچھا تھا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبرص کی جنگ کے لیے کہ ہم بحری جہاد کریں، پار اتریں اور جا کے اس کو فتح کر لیں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ کی اجازت نہیں دی، بحری جنگ کی، حالانکہ جہاد کتنا ضروری ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کتنے علمبردار ہیں اور کتنا آپ کو کتنی کامیابیاں ملی ہیں جہاد میں کہ 22 لاکھ مربع میل پر سلطنت قائم کی ہے، مگر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بار بار اصرار کے باوجود اجازت نہیں دی، اور پوچھا، باقاعدہ سروے کرایا سمندروں کا کہ ان کے پانی کی حالت کیا ہے، کس وقت کم ہوتا ہے، کس وقت زیادہ ہوتا ہے، لہریں کیسے آتی ہیں، کون سی ہوا ہو تو پھر لہریں تیز ہو جاتی ہیں، تو جو ماہرین تھے سمندری راستوں کے انہوں نے سروے کیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آ کے بتایا کہ ایسا سمندر ہے، دو حالتیں ہیں اس کی، کبھی ٹھہرا ہوا ہوتا ہے، کبھی جوش پہ ہوتا ہے، اور دونوں حالتیں ہی عافیت کی نہیں ہیں، جب ٹھہر جائے تو دور دور تک جو سناٹے ہیں ان کی وجہ سے ایک ایسی ہیبت ہوتی ہے کہ بندے کے پاگل ہو جانے کا خطرہ ہے، اور جب جوش پہ ہو تو کشتیاں الٹ جانے کا خطرہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جملہ بولا، فرمانے لگے، اگرچہ قبرص کو فتح کرنے سے ہمیں خزانے بڑے مل سکتے ہیں، مگر میرے نزدیک ایک فوجی کی جان پوری دنیا سے قیمتی ہے، تو میں اپنی فوج ایسے سمندر میں داخل کیوں کروں، ہم اس میں جس وقت مزید وسائل میں جدت آئے گی وہ بعد کے معاملات ہیں۔ پھر دور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں پھر اجازت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی، اور پھر بحری جنگ ہوئی، اور پھر قبرص فتح ہوا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے خوشخبری دے رکھی تھی، جب سوئے تھے حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں، دوپہر کا وقت تھا، کہلولہ فرمایا تھا، بخاری شریف میں ہے، بیدار ہوئے تھے تو مسکرا رہے تھے، تو ام حرام نے پوچھا تھا مسکراہٹ کی وجہ کیا ہے، مسکراہٹ کی وجہ یہ ہے، ان الناس من امتی قد رکبوا سبع جہاز البحر غزاۃ فی سبیل اللہ ملوکا علی السرہ، میں نے دیکھ لیا ہے اس سمندر کی پشت پر میرے سے ابھی چل کے نکلے ہیں اور انہوں نے قبرص کو فتح کر لیا ہے، وہ تخت پہ بادشاہ بن کے بیٹھے تھے، میں دیکھ کے مسکرا رہا ہوں۔ وہ پہلے اس کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بشارت بھی تھی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر بھی منتظر تھے کہ احوال ایسے ہونے چاہیے کہ جس میں تحفظ ہو، حفاظت ہو، اور اس کے بعد جا کے کام کیا جائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی متعدد بار انکار کیا ابتدائی دور میں، اور پھر جس وقت محسوس کیا کہ اب ہمارا بحری بیڑا اور ہمارے پاس جو کچھ وسائل ہیں ان کی وجہ سے اب اس سمندر کو پار کر کے جا رہا، اس میں کوئی ہلاکتیں نہیں ہوں گی، انہوں نے اجازت دے دی، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے محرک تھے، اور رب ذوالجلال نے اسلام کو فتوحات کا نیا باب عطا فرما دیا۔ ان باتوں سے آج کے اس موضوع میں جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات کا ایک موضوع ہے، ہمارے لیے عوام کے لحاظ سے بھی اور حکمرانوں کے لحاظ سے، بالخصوص جس موڑ پہ آج ہمارا ملک پہنچ چکا ہے، وہ لاشوں کے جو چیتڑے اڑ رہے ہیں اور ادھر سے ایک نام نہاد روشن خیالی کا جو سیلاب آیا ہوا، دونوں لحاظ اور ہر مسئلے کے حل کے لحاظ سے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار اور ان کی تعلیمات ہمارے لیے مثلِ راہ۔ آپ نے بالخصوص خواتین کے مسئلے میں یہ فرمایا تھا، کیونکہ شدید تو تھے مگر دین کے لحاظ سے شدید تھے، فرمایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، استعینوا علی النساء بالعرى فإن احدہن اذا کثرت ثیابہ وحسنت زینتہ اعجبها ان تخرج، اور عورتوں کے خلاف تھوڑے کپڑوں سے تعاون چاہو، استعینوا علی النساء بالعرى، ان عورتوں پر اگر تم کنٹرول چاہتے ہو، وہ استعینوا ہے جو استعینوا بصبر والسلام ہے، مدد چاہو عورتوں کے خلاف، یعنی کچھ باتیں ایسی ہیں جہاں عورتوں کی تمہیں مخالفت کرنا پڑے گی، اور اس مخالفت میں کس چیز سے مدد چاہو، بالعرا لغوی معنی ہے ننگا پن، مراد ہے بالکل تھوڑے سوٹ، عورتوں کو کبھی زائد کپڑے، زیادہ سوٹ نہ لے کر دو۔ کیوں؟ فرمایا ان احدہن اذا کثرت ثیابہا، جب ان کے سوٹ زیادہ ہوں گے، وحسنت زینتہا، اور بناؤ سنگھار کے لیے سامان ہوگا،
عجبہا ان تخرجا، تو پھر اس کا جی کرے گا کہ میں بازار سے چکر لگا کے آ جاؤں، اسے پسند ہوگا کہ وہ گھر سے باہر نکلے۔ جب کپڑے زیادہ ہوں گے اور مختلف چیزیں زینت کی ہوں گی تو اس کے دل میں شیطان خامخواہ کوئی بہانہ بنائے گا، کیا فلاں کام کا کہو کہ میں کرنا چاہتی ہوں اور میں گھر سے باہر جانا چاہتی ہوں، اور فلاں کام کے لیے باہر جانا چاہتی ہوں، فلاں کام کے لیے باہر جانا چاہتی ہوں۔ فرمایا تم عورتوں کو اگر کنٹرول میں رکھو گے معاشرہ بے حیائی سے بچا رہے گا، اور اس کنٹرول کے لیے نسخہ کیا ہے؟ فرمایا ان کے پہننے کے کپڑے جو ہیں ان کپڑوں کے لحاظ سے پابندی کرو، یعنی وہ پابندیاں جو لباس میں جاذبیت اور اٹریکشن پیدا کرنے کی چیزیں ہیں، ان سے سوا جو لباس بھی ہے فرمایا وہ زیادہ کپڑے نہیں ہونے چاہیے، ضرورت کے مطابق ہونے چاہیے اور ساتے ہونے چاہیے۔ جب ان کے سوٹ زیادہ ہوں گے خامخواہ ان کا باہر نکلنے کو جی کرے گا کہ ہم کپڑے پہنے اور باہر سے ہو کے آ جائیں۔ فرمایا کپڑے تھوڑے دے کر ان کے خلاف ان کپڑوں سے مدد چاہو، اللہ تبارک و تعالی تمہارے معاشرے کو بے حیائی سے محفوظ فرما دے گا۔ کیا سوچ تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور اس سوچ سے آج کا معاشرہ بے حیائی کی طرف معاذ اللہ کتنا ایڈوانس ہو چکا ہے۔ یعنی وہ عمر چاہتے ہیں کہ ایسی چیز ہی گھر میں نہ ہو کہ جس سے عورت کے اندر یہ خیال آئے کہ مجھے کوئی دیکھے میرے دیکھنے والے کے سوا، مجھے کوئی دیکھے، یہ جو اسباب ہیں یہ گھر سے ختم ہونے چاہیے کہ اس میں یہ شوق نہ ہو کہ مجھے کوئی اور دیکھے۔ اور ان کے پاس کپڑے تھوڑے، انہیں تھوڑے کپڑے دے کر، تھوڑے کپڑوں میں رکھ کر ان کے خلاف ان تھوڑے کپڑوں سے مدد چاہو، کیونکہ اگر وہ مختلف فیشن، مختلف سوٹ، مختلف لباس ایسی چیزیں ہوں گی تو یہ چیزیں اس کو مجبور کریں گی، پرنگیختہ کریں گی کہ چلو اب باہر نکلو، فلاں جگہ سے ہو جاؤ، فلاں رشتہ داروں سے مل لو، فلاں فنکشن میں چلے جاؤ۔ فرمایا جس وقت سادہ سادہ ہوں گے، تھوڑے ہوں گے، تو شرم محسوس کرے گی کہ باہر جاؤں گی تو فلاں کہیں گے تجھے کپڑے پہننے کو نہیں ملتے، مجھے تانے ملیں گے، فلاں جگہ جاؤں گی تو مجھے تانے ملیں گے۔ فرمایا نتیجہ یہ ہوگا وہ گھر کی برکت بن کے گھر میں بیٹھ جائے گی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات اور آج کے اس ماحول میں جو اس کی ضرورت ہے یہ حد سے زیادہ ہے، بالخصوص یہ جو معاملہ معاذ اللہ کشت و خون کا چل رہا ہے ہمارے ملک میں، اور نادیدہ ہاتھ اس میں روزانہ مسلم امہ کے جنازے اٹھانے کے لیے وہ مضطرب ہے، بے چین ہے اور متحرک ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پہ چلنے والا کوئی حکمران عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔